अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान हमाद सुमरो और आप देख रहे हैं KHG न्यूज़। आज हम इस टाइम साहिवाल में मौजूद हैं, साहिवाल के एक नवाही गांव में यूसुफवाला में। और मेरे साथ एक ऐसी शख्सियत मौजूद हैं माशाल्लाह से, जिनकी आवाज़ जो है वो उनका कोई मिसाल नहीं। और वो आल पंजाब नात खानी के पोजीशन होल्डर हैं। आइडल पाकिस्तान पंजाब लेवल पे जो है उन्होंने विन किया हुआ है, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो है उन्होंने वो विन किया हुआ है। अगर उनकी आवाज़ को हम सराहें तो उनकी आवाज़ जो है वो उनकी मिसाल यूसुफ वाला में नहीं मिलती। आइए हम इनसे गुफ्तगू भी करते हैं और इनसे जो है गाहे बगाहे इनका कलाम जो है वो भी सुनते रहेंगे। जी, हमारे साथ इस टाइम मौजूद हैं वकार अहमद सुमरो साहब, और इनसे हम गुफ्तगू करते हैं। जी वकार साहब, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है जी, ठीक ठाक। जी वकार साहब, आपको नात खानी का जो शौक है ये कैसे हुआ? क्या आप बचपन से मतलब कि नात खानी करते रहे हैं? कैसे आपको ये शौक कैसे आया? जी, ये नात खानी का शौक तो मुझे बचपन से ही है। तो बचपन से ये नाते पढ़ना शुरू किए हैं, तो बचपन से ही शौक है मुझे नात खानी का। मतलब कि किस्सा आपका कोई उस्ताद है, आपने किससे सीखा? आपको माशाल्लाह आपकी आवाज़ जो है वो इतनी प्यारी है, तो किससे, कोई उस्ताद है आपका? जी, उस्ताद तो नहीं, लेकिन मैं खुद ब खुद सीखता हूँ। जो भी कलाम मुझे नेट से मिलता है या जो भी मुझे मोबाइल से लेता हूँ, तो उसकी रिहर्सल करता हूँ, तो फिर उसके पूरा उतरने की कोशिश करता हूँ। उस्ताद तो मेरा नहीं अभी तक कोई भी है। जी, जैसा कि ये मेरे सामने कुछ इसकी शील्ड पड़ी हुई है। ये माशाल्लाह से देखें, ये जो है इन्होंने मतलब कि विन की हैं, जो पंजाब लेवल पे, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे। और मुख्तलिफ किस्म की जो शील्ड इस टाइम मेरे सामने ये आपको नज़र आ रही होंगी। सबसे पहले वकार साहब, आप हमें क्या सुनाना चाहेंगे? मैं उर्दू के कलाम सुनाऊंगा आपको। कुछ नहीं मांगता मैं मौला तेरी हस्ती से। जी ठीक है, वो सुनाइए। कुछ नहीं मांगता मैं मौला तेरी हस्ती से। कुछ नहीं मांगता मैं मौला तेरी हस्ती से। बस मेरी आँख को तैबा कुछ नहीं मांगता मैं मौला तेरी हस्ती से। कुछ नहीं मांगता मैं मौला तेरी हस्ती से। बस मेरी आँख को तैबा का नजारा दे दे। कुछ नहीं मांगता मैं मौला तेरी हस्ती से। मैं नहीं कहता ये है, अहले नजर कहता है। जाके अंबर पे ये जात कमर कहता है कि फिर से आका, के फिर से आका मुझे उंगली का इशारा दे दे। माशाल्लाह। कुछ नहीं मांगता मैं मौला तेरी हस्ती से। न पहना जन्नते में वो जिसे वक्त ठिकाना होगा। पाके जन्नते को मेरे लब पे तराना होगा। मौला तैबा, मौला तैबा में जो
زندگی تھی دوبارہ دے دے کچھ نہیں مانگتا میں مولا تیری ہستی سے بس میری آنکھ کو طیبہ کا نظارہ دے دے کچھ نہیں مانگتا. جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ وقار احمد سمرو صاحب جو ہیں اپنی خوبصورت آواز کے ساتھ کلام پیش کر رہے تھے. یہ ساہیوال کی زرخیز مٹی کی ابھرتی ہوئی ایک جو ہے وہ پہچان ہے، ساہیوال کی پہچان ہے، یوسف والا کی پہچان ہے. اور یہ آئیڈل پاکستان رائل ٹی وی فائنل تک یہ پہنچے ہیں مختلف مراحل طے کرتے ہوئے. اور یہ نہ صرف نعت خوانی میں بلکہ یہ گیت گائکی میں بھی ماشاءاللہ سے ان کی آواز بہت خوبصورت ہے. اور ان کو میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ یہ زیادہ تر پاکستان میں اتنے ثنا خواں ہیں جو انٹرنیشنل لیول پہ ہیں، بہت بڑے بڑے جن کے نام ہیں، یہ کن کو فالو کرتے ہیں اور کن کا کلام جو ہے زیادہ تر جو ہے یہ پڑھنا پسند کرتے ہیں؟ جی وقار صاحب. جی پاکستان میں تو بہت سے ایسے ثنا خان ہیں جن کو میں فالو کرتا ہوں، لیکن پاکستان کی جو سب سے خوبصورت آواز ہے، ساہیوال کی پہچان ہے، جناب احمد علی حاکم صاحب، ان کا پڑھا ہوا کلام ان کو میں فالو کرنے کی کوشش کرتا ہوں، ان کو پڑھتا ہوں. تو سب سے زیادہ ان کے پنجابی کلام میرے دل کو تھوڑا سا مسرور دیتے ہیں، تو وہی میں پڑھنے کی زیادہ کوشش کرتا ہوں. تو اس کے علاوہ قاری شاہد محمود ہے، ان کو بھی میں فالو کرتا ہوں، ان کو ویڈیو بھی دیکھتا ہوں، ان کو بھی کاپی کرنے کی کوشش کرتا ہوں. جی وقار صاحب، میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ اب جو آپ ہمیں کلام سنانے جا رہے ہیں وہ کون سا کلام ہے اور کس ثنا خواں کا ہے؟ جی یہ کلام قاری شاہد محمود کا پڑھا ہوا اردو کلام ہے، حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے، یہ میں آپ پیش کروں گا. حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے، حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے، حضور میری تو ساری بہار میں بے قرار تھا، میرا قرار آپ سے ہے، حضور میری تو ساری کہاں وہ عز مدینہ، کہاں میری ہستی، کہاں وہ عز مدینہ، کہاں میری ہستی، جو مل رہا ہے مجھے سارا پیار آپ سے ہے، جو مل رہا ہے مجھے سارا پیار آپ سے ہے،
حضور میری تو ساری میری تو ہستی ہی کیا ہے میرے غریب نواز میری تو ہستی ہی کیا ہے میرے غریب نواز قسم خدا کی ہے میرا وقار آپ سے ہے قسم خدا کی ہے میرا وقار آپ سے ہے زور دھگاڑے میرا ٹر گیا ماہی آیا پھگن تے شاخاں پھٹیاں ببرے رقصے کرن پھل ٹیکنے ہتے بلبلاں موجاں لٹیاں وچھڑیاں کونجاں او سب گھر آیاں جڑیاں رزق بہانے ٹٹیاں سردار مسافر او سب گھر آ گئے تینوں کون نہیں دیندا چھٹیاں او تینوں کون نہیں دیندا چھٹیاں لجپال عربی لجپال مدنی نہیں آیا نہیں آیا میرا دل بر ماہی ہوئے میں بول نہ جھوٹیا کہاں تو جھوٹا تیرے بول بھی جھوٹے تینوں تاڑی مار اڈاواں جے پکی خبرے ملن دی دے میں تینوں کٹ کٹ چوریاں پاواں آ سرداری کرا جاتی دان او کتھے روندی نہ مر جاواں او کتھے روندی نہ مر جاواں لجپال عربی لجپال مدنی لگیاں نبھا چاہ کو جیتا کملی نو گل نہ للاچا لجپال عربی جی ناظرین، آپ سن رہے تھے وقار احمد سومر صاحب کا کلام، جو بڑے ہی خوبصورت انداز میں کلام پیش کر رہے تھے ماشاءاللہ سے، اور ان کی انداز بیاں جو ہے وہ ماشاءاللہ سے بہت ہی پیارا ہے۔ یہ سرزمین یوسف والا کی ایک پہچان ہے۔ میں ان کا بہت ہی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے کے ایچ ڈی ٹیم کو ٹائم دیا۔ کے ایچ ڈی ٹیم کی طرف سے ان کا شکریہ، اور تمام لوگوں کا، دیکھنے والوں کا اور سننے والوں کا، تمام لوگ دعاؤں میں یاد رکھیے گا ہمیشہ کے لیے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم نئے چہرے کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔